السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مختارات ثانی کا یہ پہلا سبق ہے جس میں سورہ رعد کی آیتیں چل رہی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اور اگر آپ تعجب کریں, فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ, تو ان کی یہ بات واقعی تعجب خیز ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں, اَإِذَا كُنَّا تُرَابًا, کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم دوبارہ پھر لفی خلق جدید, نئی پیدائش کے مرحلے میں پھر آئیں گے؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے کس انداز سے ان کی تردید فرمائی ہے, سبحان اللہ. یعنی وہ تعجب کرتے ہیں کہ جب ہم مٹی بن جائیں گے تو کیا دوبارہ پیدا کیے جائیں گے, تو ان کو تعجب ہو رہا ہے, لیکن اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ ہمیں تعجب ہے اور تمہیں تعجب ہونا چاہیے کہ وہ بعد الموت کا انکار کرتے ہیں. کیونکہ جو اللہ پہلی بار پیدا کرنے پر قادر ہے, کیا وہ دوسری بار پیدا نہیں کر سکتا؟ اللہ تعالیٰ نے کتنے دلائل دیے, زمین مردہ ہوتی ہے, پانی برستا ہے, پھر زندہ کر دیتا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو تعجب اس میں نہیں ہے کہ مٹی ہونے کے بعد دوبارہ پیدا کیے جائیں گے, بلکہ اس کا انکار کرنا یہ تعجب خیز بات ہے, تعجب خیز بات ہے. اولئک الذین کفروا بربہم, یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا. واولئک الاغلال فی اعناقہم, اور یہی ہیں جن کی گردنوں میں بیڑیاں ہوں گی, زنجیریں ہوں گی. واولئک اصحاب النار, اور یہی لوگ ہیں دوزخ والے. ہم فیہا خالدون, وہ دوزخ میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ, اور وہ جلد بازی کرتے ہیں آپ سے, بسیئہ, بری چیز کا مطالبہ کرنے میں, قبل الحسنہ, اچھی بات پیش کرنے سے پہلے. یعنی وہ عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں ایمان لانے کے بجائے. السیئہ, عذاب لے آؤ, عذاب تو بہت برا ہے, پھر وہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہوگا. اور حسنہ, ان کے لیے اچھی بات تو یہ تھی کہ ایمان لے آتے, تو ایمان سے پہلے وہ جلد بازی کرتے ہیں عذاب کی, حالانکہ ان سے پہلے مصولات, عبرتناک عذاب گزر چکے ہیں. مصولتن مثل سے بنائے, مطلب کہ ایسا عذاب جو دوسرے کے لیے عبرت بن جائے. جمع مصلہ, مصولہ, وہ یہ نقمت تنزل بالانسان فیجعل مثالا, یعنی وہ مثال بن جائے جس سے یرتدع به غیره, دوسرا پھر اس سے نصیحت پکڑے. تو عبرتناک انجام اور عبرتناک عذاب ان سے پہلے قوموں پر آ چکے ہیں. خلا یخلو, گزر جانا, جیسے قد خلت من قبلہ الرسل, اسی سے خلت, خلا من گزر گیا. مثولات, عبرتناک سزائیں ان سے پہلے آ چکی ہیں امتوں پر. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِّلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ, اور آپ کا پروردگار
ضرور بخشنے والا ہے لوگوں کو ان کے ظلم کے باوجود، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا پروردگار ضرور سخت پکڑ کرنے والا بھی ہے۔ وہ معاف کرتا ہے، مہلت دیتا ہے، ایک دم اچانک نہیں پکڑ کرتا، موقع دیتا ہے کہ ظلم کے باوجود اگر موقع پا لیا اور توبہ کر لی تو اللہ بخش دے گا، لیکن حد سے گزر گئے، توبہ نہیں کی تو سخت پکڑ فرماتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے ان اللہ لا یملی للظالم حتی اذا اخذہ لم یفلتہ، اللہ ظالم کو مہلت دیتا ہے پھر جب اس کو پکڑتا ہے تو پھر اللہ اس کو چھوٹنے کا موقع نہیں دیتا۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، اور وہ لوگ کہتے ہیں جنہوں نے انکار کیا کہ ان پر ان کے رب کی طرف سے کوئی عجیب و غریب نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی، جیسے قوم ثمود کے لیے ناقہ آئی، موسیٰ علیہ السلام نے جیسے عصا پیش کیا، ایسی کوئی نشانی ان پر کیوں نہیں نازل ہوتی، آپ تو بس ڈرانے والے ہیں اور ہر قوم کے لیے ہدایت دینے والے، ہدایت کا راستہ دکھانے والے نبی گزرے ہیں۔ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، اللہ يعلم ما تحمل كل انسا وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، اللہ جانتا ہے جو کوئی بھی عورت جو اپنے پیٹ میں بچہ رکھتی ہے، ما موصولہ ہے، يعلم ما یعنی الذي تحمل، جو کوئی بھی عورت، كل انسا دنیا کی جتنی عورتیں ہیں ان میں سے جو عورت جو اپنے پیٹ میں اولاد رکھتی ہے، اللہ اس سے بھی واقف ہے کہ اس کے پیٹ میں کیسی اولاد ہے اور اس کی خوبیاں یا اس کی کمیاں کیا ہیں۔ وما تغیض الارحام، اور جو عورتوں کے رحم، جو بچے دانیاں جو کم کرتے ہیں، وما تزداد اور جو زیادہ کرتے ہیں، ان سے بھی اللہ تعالیٰ واقف ہے۔ غاض یغیض میں نے کم کرنا، اور تزداد مطلب زیادہ کرنا، یہ ما موصولہ ہے۔ رحم جس چیز کو کم کرتے ہیں، مثال کے طور پر کبھی بچے کو ناقص بنایا، وما تزداد جس کو زیادہ کرتے ہیں، کبھی کامل بنایا، کبھی زیادہ چھ انگلیوں والا بھی بنا دیا، یا کسی کو رحیم نے 8 مہینے میں پیدا کر دیا، جن دیا، اور کسی کو 11 مہینے میں جنا، تو رحیم مادر، ماں کے رحیم جو چیز کم کرتے ہیں اور جو زیادہ کرتے ہیں، مختلف جو حالات آتے ہیں بچے پر رحیم کے اندر کمی اور زیادتی کے، اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے۔ وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَار، ہر چیز اللہ کے پاس نپے تلے اندازے کے مطابق ہے، کوئی چیز اللہ کی اجازت کے بغیر، اس کے اندازے کے بغیر دنیا میں واقع نہیں ہوتی۔ عالم الغیب والشہادۃ الکبیر المتعال، وہ ان باتوں کو بھی جانتا ہے جو تم سے ڈھکی چھپی ہیں، والشہادہ، اور ان کو بھی جانتا ہے جو تمہارے سامنے نظر آ رہی ہیں۔ الکبیر وہ بلند ہے، بڑا ہے، المتعال رفیع الشان ہے، بلند و بالا ہے۔ سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار، سواء منکم، تم میں سے اللہ کے لیے برابر ہے، من وہ شخص جو بات کو راز رکھتا ہے، اسر، ومن جہر بھی، اور دوسرا وہ جو بات کو زور سے کہتا ہے، ایک ہے جو بات کو رازدارانہ طور پر کہتا ہے، آہستہ سے کسی کے سامنے راز بتاتا ہے، اور ایک ہے جو بلندی کے ساتھ اس کا اعلان کر دیتا ہے۔ اسرہ کی ضد جہرہ، اسرہ آہستہ کہنا اور جہرہ بلند آواز میں کہنا، تو اللہ کے لیے
یہ سب برابر ہیں. جو چپکے سے بتا رہا ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے, جو زور سے بول رہا ہے اللہ اس کو بھی جانتا ہے. وَمَنْ هُوَ مُسْتَخْفٍ بِاللَّيْلِ, اور اللہ کے لیے برابر ہے وہ جو کہ رات میں چھپ کر کوئی کام کرتا ہے. وَسَارِبٌ بِالنَّهَارِ, اور جو دن میں عَلَى الْإِعْلَانِ چلتا پھرتا ہے. سارب یسرب معنی چلنا پھرنا, اور استخفى معنی چھپنا. رات میں چھپ کر کہیں چل رہا ہے, پھر رہا ہے, ادھر ادھر جا رہا ہے وہ, اور جو دن میں دن دھاڑے جا رہا ہے سب کے سامنے, اللہ کے لیے سب برابر ہیں. لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ, اللہ تعالی کی طرف سے, یا پھر لہو کی ضمیر یہ انسانوں کی طرف لوٹ رہی ہے. من اسر القول, جو راز سے بات کہتا ہے, جو زور سے کہتا ہے, یا جو رات میں چلتا ہے یا جو دن میں چلتا ہے, یعنی انسان, انسان کے لیے معقبات فرشتے مقرر ہیں جو ڈیوٹی بدل بدل کراتے ہیں. عقب یعقب معنی بعد میں آنا, ایک دوسرے کے بعد آنا, ایک گیا دوسرا آیا. ڈیوٹی بدل بدل کر جو فرشتے آتے ہیں وہ مقرر ہیں انسان کے لیے. من بین یدیہ, اس کے آگے سے بھی وہ حفاظت کرتے ہیں, اس کے پیچھے بھی مقرر ہیں. یحفظونہ, وہ اس انسان کی حفاظت کرتے ہیں. من امر اللہ, اللہ کے حکم سے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ, اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا. ما بقوم, جو کسی بھی قوم